لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال امام مہدی علیہ الصلاۃ والسلام ان لی فی ابنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسوۃ حسنہ. صلوات پڑھیں محمد محمد کی ذات عزیزان محترم، سامعین گرامی قدر، بزرگان، جیسا کہ آج کا دن مخصوص ہے امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، اور جو یہ ایام چل رہے ہیں بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی شہادت کے ایام ہیں، جس کو یہاں پر ایام فاطمیہ کے نام سے منایا جاتا ہے. تو بند حکیم نے دونوں موضوع کی مناسبت کو لحاظ کرتے ہوئے امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایام اور جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے ایام کو لحاظ کرتے ہوئے آپ کے سامنے امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک مشہور حدیث بیان کی ہے، جس میں امام علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ بتحقیق لی فی ابنت رسول اللہ، بتحقیق رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی میرے لیے اسوۃ حسنہ، بہترین نمونہ، بہترین آئیڈیل ہیں. تو یہاں پر امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی کے تمام مراحل، چاہے وہ زندگی اخلاقی مراحل ہوں یا اجتماعی مراحل ہوں یا سیاسی مراحل ہوں یا سماجی مراحل ہوں، ان تمام مراحلوں میں اپنے لیے جو نمونے عمل کو چنا وہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی ذات مبارک کو. اب یہاں پر سوال یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کے اذہان عالیہ میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، وہ سوال بھی بیان کرتا چلوں اور اس کا مختصر جواب دے کر اپنے اصل موضوع کی طرف. سوال یہ آتا ہے اذہان عالیہ میں کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ احزاب میں آیت نمبر 21 میں ارشاد فرماتے ہیں لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اسوۃ حسنہ. یہ میرے نبی تمہارے درمیان میں بہترین آئیڈیل اور نمونہ ہے. اب جو شخص ظاہری اعتبار سے اس آیت کے اوپر نگاہ کرتا ہے اور اس حدیث مبارکہ کے اوپر جب نگاہ کرتا ہے تو اس کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے. توجہ رہے میری طرف. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ نے آئیڈیل اور نمونہ پیغمبر خدا کی ذات کو قرار دیا ہے، لیکن امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے لیے نمونہ اور آئیڈیل جناب زہرا کی ذات گرامی کو قرار دیا ہے. یہ ظاہری آیت کے ساتھ
तनासुब नहीं रखती, बराबरी नहीं रखती। तो यहां पर जब इनके अज़हान में ये सवाल पैदा होता है तो हम भी ये कहते हैं कि ज़ाहिरी एतबार से अगर आप देखेंगे इस आयत और इस रिवायत में तो तनासुब नजर नहीं आता, लेकिन इस आयत और इस रिवायत के ज़िम्न में पैगंबर अलैहिस्सलाम की दूसरी रिवायतों को हम अगर उनके ऊपर निगाह करेंगे तो ये सवाल जो हमारे जहनों में आया है ये सवाल हल हो जाता है। किस तरह से? तो इस तरह से कि पैगंबर अलैहिस्सलाम एक दूसरी जगह पर फरमाते हैं, फातिमा तो बदअतुम मिन्नी फमन अज़ाहा फकद अज़ानी। ये मेरी फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, जिसने इसको अजियत दी उसने मुझे अजियत दी। तो जब हम इस रवायत के ऊपर निगाह करते हैं तो हमें इस सवाल का जवाब भी आसान तरीके से मिल जाता है। किस तरह से? क्योंकि ये फातिमतुज़ ज़हरा पैगंबर के लिए इस तरह से हैं जिस तरह से एक जान की निस्बत, एक जर्रे की निस्बत, एक टुकड़े की निस्बत जनाब ज़हरा को देकर ये मुसलमानों को बताना चाहते हैं कि देखिए कि ये ज़हरा मुझसे जुदा नहीं और मैं इस ज़हरा से जुदा नहीं। जिस तरह से तुमने मेरा एहतराम किया लेकिन इस ज़हरा का एहतराम नहीं किया, तो तुम ये तसव्वुर नहीं करो कि हमने रसूल का एहतराम कर लिया। ना अजीज़ान मोहतरम, यानी जिस तरह से तुम्हारे ऊपर मेरी इताअत वाजिब है, मेरा एहतराम तुम्हारे ऊपर वाजिब है, इस तरह से मेरे टुकड़े, मेरी जान फातिमतुज़ ज़हरा का भी एहतराम तुम्हारे ऊपर वाजिब है। तवज्जो करना मेरे अजीज दोस्तों, यहां से हमें पता चलता है ऐसी बहुत सी रिवायात हैं जिन रिवायात को अगर मद्देनजर रखा जाए तो ये सवाल जो हमारे जहनों में आता है ये कभी भी हमारे जहनों में नहीं आ सकता। क्यों? इसलिए कि ये आइडियल का नमूना ही ऐसा है कि पैगंबर खुदा इस आइडियल को, इस नमूने को हमारे लिए इस तरह से बयान कर रहे हैं कि जिस तरह से मैं तुम्हारे दरमियान में नमूने अमल हूं, इस तरह से मेरी फातिमा तुम तमाम लोगों के लिए नमूने अमल है। इस रिवायात को निगाह में रखते हुए इमाम अलैहिस्सलाम ने अपने लिए अपनी इज्तिमाई जिंदगी में, अपनी फर्दी जिंदगी में या अपनी सियासी और समाजी जिंदगी में ना जनाबे ज़हरा को नमूने अमल बनाकर लोगों को यह बताना चाहते हैं जिस तरह से हमारा अव्वल भी मोहम्मद है, इस तरह से हमारा आखिरी जैसे मैं तुम्हारे दरमियान में मोहम्मद की हैसियत रखता हूं, हमारे ऊपर अगर हुज्जत है तो जनाबे ज़हरा है। अगर इस ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को अपने जिंदगी में आइडियल बनाओगे तो तुम्हारी जिंदगी कामयाब जिंदगी हो जाती है। अगर इस ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को अपनी जिंदगी के एक पहलू से निकाल दोगे, न तुम्हारी इज्तिमाई जिंदगी कामिल हो सकती है, न तुम्हारी सियासी जिंदगी कामिल हो सकती है, न तुम्हारी इज्तिमाई जिंदगी। क्यों? क्योंकि ये जनाबे ज़हरा की जात वो जात है जो तमाम मुसलमान, चाहे मर्द की हैसियत से हो, चाहे औरत की हैसियत से हो, चाहे बच्चे की हैसियत रखता हो, लेकिन ये तमाम लोगों के दरमियान में, मुसलमानों के दरमियान में आइडियल है। जब ये आइडियल बन गए तो अब यहां से हम पता हमें यह चलता है कि पैगंबर की जात भी हमारे लिए आइडियल है, जिस तरह से ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हमारे लिए आइडियल है। इसकी इताअत रसूल की इताअत है, इसकी इताअत नबियों के तमाम अंबिया की इताअत है। किस तरह से? अब मैं आपके दरमियान में एक और रिवायत भी मशहूर बयान करता चलूं कि पैगंबर अलैहिस्सलाम एक और जगह पर फरमाते हैं, फहतदू
فَاهْتَدُوا، یہ دونوں عبارتیں روایت میں آئی ہیں. فَاهْتَدُوا فَاقْتَدُوا بِالزَّهْرَةِ، تمہارے اوپر واجب ہے کہ تم اپنی ہدایت کے لیے، تم اپنے اقتدار کے لیے جناب زہرا کو نمونہ عمل بناؤ. اپنے راستے کو اگر مستقیم چلنا چاہتے ہو تو اس مستقیم راستے کے لیے نمونہ عمل جناب زہرا کی ذات کو بناؤ. کیوں؟ اس لیے کہ یہ جناب زہرا کی ذات وہ ہے جس کے ذریعے سے تمہیں کھوئی ہوئی چیز مل سکتی ہے. تمہارا راستہ جو تم بھٹک چکے ہو، اس زہرا کے ذریعے سے تمہیں مستقیم راستہ بھی مل سکتا ہے اور تم نجات کی آخری منزل تک اس زہرا کے ذریعے سے پہنچ سکتے ہو. کس طرح سے؟ اب کسی مفتی، کسی ذاکر، کسی مولوی، کسی عام راوی کی طرف جانے کی ضرورت نہیں. ہم خود جناب زہرا کے دروازے پہ آتے ہیں اور دق الباب کرتے ہیں. اے زہرا ہمیں یہ بتا کہ تم جب آئیڈیل ہو، نمونہ ہو، راستے پہ چلانے کا ذریعہ ہو، مستقیم راستہ دکھانے کا واسطہ ہو، تو ہمیں بتاؤ کہ تمہارا راستہ کیا ہے. تو میری بی بی جناب زہرا سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں کہ اس کائنات میں مجھے 3 چیزیں بہت پسند ہیں. اگر ان تینوں چیزوں کو جو مجھے پسند ہیں اپنی زندگی میں تم نے ان چیزوں کے اوپر عمل کر لیا تو تم صراط مستقیم کی طرف ہو. تو کبھی بھی اگر ان چیزوں کے اوپر تم نے اپنی زندگی قائم رکھ دی تو کبھی بھی تم بھٹکتے نظر نہیں آؤ گے، صراط مستقیم پر رہو گے. بی بی وہ کون سی چیزیں ہیں؟ پہلی چیز بی بی فرماتی ہیں، سائیں اصغر کربلائی بی بی فرماتی ہیں کہ یہ قرآن جو اللہ کی طرف سے میرے بابا پہ معجزے کی بنا پر نازل ہوا ہے، اس کی تلاوت مجھے بہت پسند ہے. اگر صراط مستقیم کی طرف آنا چاہتے ہو تو کبھی بھی تلاوت قرآن پاک کو ترک نہ کرنا، کبھی بھی تم قرآن سے غافل نہ رہنا. دوسری بات کیا ہے؟ میری بی بی فرماتی ہیں دوسری بات یہ ہے کہ تم اپنی زندگی میں پیغمبر خدا کی ذات تمہارے درمیان جب موجود تھی تو اس کی زیارت کرنا میرے لیے اتنا اہم تھا، لیکن آج والی امت کے لیے تو بہت مشکل ہو گیا. تو یہاں پر بھی راہ حل بتا دیا کہ وہ لوگ جو پیغمبر کی زیارت نہیں کر سکتے وہ اقوال پیغمبر سے درس لے کے اپنی زندگی کو سنوار سکتے ہیں. تیسری چیز پیغمبر کی دختر عزیز جناب فاطمہ الزہرا صراط مستقیم سے طالب ہمیں بتانا چاہ رہی ہیں. تیسری چیز جو راہ مستقیم کی طرف ہمیں لے کے آ سکتی ہے وہ خدا کی راہ میں انفاق کرنا ہے. اگر یہ 3 چیزیں تم نے اپنی زندگی کے لیے نمونہ عمل بنا دیا، اب کتنی بھی مشکلیں آ جائیں لیکن کبھی بھی تم راستے پہ ہٹ نہیں سکتے. صراط مستقیم کے اوپر تمہارے قدم ثابت رہیں گے. تو میرے عزیز دوستو، یہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی عظمت آئیڈیل ہمارے لیے اس وجہ سے بنی ہوئی ہے کہ اس نے اپنی پوری زندگی ولایت کی دفاع میں گزار دی. توجہ ہے نا میری طرف؟